Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Mufti Tariq Masood, famous scholar. हुलिया कैसा होना चाहिए ये नहीं कोई बता सकता. अरे भाई इस्लाम आपको ये तो बताता है ना कि कैसा गेटअप होना चाहिए. इस्लाम के अलावा किसी के पास ये तालीम भी नहीं है कि इंसान का गेटअप कैसा होना चाहिए. सिख कहते हैं कि ऐसा गेटअप होना चाहिए कि बाल ही बाल, सर के बाल भी, मूछें भी, बगलें भी और बस जंगल. इस गेटअप को दुनिया मानने के लिए तैयार, बोलो भाई, नहीं है. ये चंद लोग तो कर सकते हैं, ये बाकी अफोर्ड नहीं कर सकता इंसान. और अंग्रेज कहता है जैसा चाहे गेटअप रखो. गेटअप वेटअप क्या होता है? लिहाजा उनके यहाँ आपको ऐसे ऐसे डिज़ाइन मिलेंगे कि अगर सलीम तबा आदमी जिसमें थोड़ी सी अल्लाह ने जो फितरत पे बाकी रखा वो कहेगा अल्लाह का वास्ता यहाँ से चला जा. ऐसे ऐसे आप देखो ना हेयर ड्रेसर के पास जो फैशन होते हैं बालों के, क्या क्या बनाया हुआ है भाई, ये क्या, ये इंसान है, ये क्या बना रहे हो इसको. एक शादी थी तो मुझे उसमें इनवाइट किया गया, हमारे जानने वाले थे. तो मैंने जब दूल्हा को देखा तो मैंने कहा यार ये कैसा दूल्हा है भी पैसे वाला आदमी, तैयार ही नहीं हुआ. कम से कम बालों में कंघी तो कर लेता है. बाल उसके ऐसे जैसे जंगली चूहा होता है ना, जंगली चूहा उसके कांटे होते हैं, तो उसके कांटों की तरह ना उसके बाल ऐसे खड़े हुए थे. यूँ अजीब शक्ल नज़र आ रही थी. तो मुझे ये फिक्र थी कि मैं किसी तरह पूछूं कि यार अगर टाइम ऐसे भी क्या, वलीमे में वलीमा था उसका, ऐसी भी क्या जल्दी कि बाल बनाने की तौफीक नहीं मिली, बालों को सेट करने का मौका नहीं मिला. तो पता ये चला कि ये बनवा के आया है, ये ऑर्डर पे बनवाया है इसने. जहालत की इंतहा है. ख्वातीन ने नाखून बढ़ाए हुए हैं, ये गेटअप है? इसको गेटअप बोलते हैं? इंसानियत है ये? छुरे की तरह नाखून बढ़े हुए हैं. किस कदर मुश्किल है खाने में पीने में. मैं भी जहाज में था तो एक खातून के इतने बड़े बड़े नाखून, तो वो साथ में ना लैपटॉप लेके बैठी हुई, लैपटॉप के बटन नहीं दब रहे होते नाखूनों की वजह से. भाई अगर आपके नाखून इतने बड़े हैं तो लैपटॉप के बटन दबाने में आपको पूरी जिंदगी की टेंशन लेकर अपने नाखून चुड़ैलों की तरह बढ़ाए हुए हैं. और इसको समझ रहे हैं जीनत, शो. इसमें शो नहीं है, क्योंकि कोई गाइडेंस नहीं है ना, तो जो कान से पकड़ के जिधर ले जाए उसी तरफ चलना शुरू कर देते हैं. हालांकि ये जीनत नहीं है, इससे बुरे लग रहे हैं नाखून, उंगलियां बुरी लग रही हैं. जिसको अच्छी लग रही है वो पागल है. देखो मर्द मर्द के हुलिये में अच्छा लगता है, औरत औरत के हुलिये में अच्छा लगती है. अगर किसी को मर्द कोई मर्द औरतों वाले कपड़े पहन के किसी आदमी को अच्छा लग रहा है तो वो आदमी पागल है कि नहीं है? भाई कोई साड़ी पहन के आ जाए आदमी और लोग कहे वाह भाई वाह आज तो बड़ा जच रहा है, तो वो तो पागल है. जो उसको कह रहा है ना कि ये जच रहा है, इसका भी दिमाग, बोलो ना, ये आवाज गूंज क्यों रही है, क्या मसला है यार? अल्लाह का वास्ता इसको, स्पीकर को ठीक कर दिया करो यार. इस इको से लगाया हुआ है उसमें. एक दफा एक सेटिंग कर दें कयामत तक के लिए, उसमें एल्फी डाल दें बटन के अंदर कि वो कोई चेंज ना कर सके. तो ये जो बड़े हुए नाखून है ख्वातीन के, इसमें अल्लाह की कसम जीनत नहीं है. ये जीनत नहीं है इसमें, ये दिमाग में गोरे ने बिठा दिया है, गलत चीज बिठा दी है. ये अच्छे नहीं लगते किसी को, लग रहे हैं तो वो पागल है. नाखून बढ़ाना है बिल्ली और कुत्तों का काम है. इनके नाखून बड़े हुए होते हैं ताकि नोचने के काम आए. और कुदरत ने इनके भी ऐसे रखे हैं कि जब ये हमला करते हैं तो निकलते हैं नाखून. भाई जब ये हमला करते हैं तो, वरना ये भी अंदर चले जाते हैं.
تو دیکھو درندوں میں بھی ہر وقت نہیں لگے ہوتے، جب حملہ کرنا ہوتا ہے تو آتے ہیں، اور انسان ہو کے 24 گھنٹے ناخن بڑھا کے رکھے تو یہ عقل کو ماتم کرنے کا موقع ہے یا نہیں ہے؟ تو اگر گائیڈنس نہ ہو، سیدھا راستہ نہ ہو، تو انسان اس طریقے سے بہکتا ہے اور گمراہی کی دلدل میں پھنستا چلا جاتا ہے. سب سے پہلے اپنا سکون برداشت کرتا ہے. میں قسم اٹھا کے کہہ سکتا ہوں کہ جو خواتین اپنے ناخن بڑھاتی ہیں وہ سکون میں نہیں ہوتی، ان کو بار بار الجھن ہوتی ہے، بار بار الجھن ہوتی ہے. ہم تو حیران ہوتے ہیں، ہمارے ناخن ذرا سے بڑھ جائے نا تو بے چینی شروع، لاشعوری طور پر ایسے ایسے انگلیاں کرنا شروع کر دیتے ہیں بلا وجہ. سب کے ساتھ ایسا ہی ہوتا ہے، میرے ساتھ بھی ایسا ہوتا ہے. ذرا سے بڑھ جائے نا، آپ نے دیکھا ہوگا یہ شروع ہو جاتا ہے بے چینی الجھن. کیسی بے عقلی ہے، اتنے بڑے بڑے بڑھا دیے اور آپ آرام سے ہو. یہ شو ہے، اس کو شو بازی کہتے ہیں. تو بات شروع ہوئی تھی وہ جنگلی چوہے کے کانٹوں سے. وہ انسان تھے مگر سر کیسا تھا؟ تو یہ پاگل ہونے کی علامت. گائیڈنس نہیں ہے تو گیٹ اپ ہی نہیں پتا کہ کیسا بنانا ہے آپ کو. باقی کیا آپ قوم کی رہنمائی کرو گے؟ آگے تو اس سے بڑے بڑے مسائل ہیں، آپ کو تو یہ نہیں پتا ہے رہنا کیسے ہے. اور فیشن دیکھ لیں نوجوانوں میں. وہ ایک صاحب آئے جوان آدمی، ان کی شرٹ تھوڑی سی اوپر، پینٹ کے اوپر جو شرٹ تھی وہ تھوڑی سی اوپر کمر نظر آ رہی تھی. میں نے کہا یار شرٹ تو پوری لیں بھائی، اگر غربت ہے تو کوئی بات نہیں، زکات لوگ ہمیں بھی دیتے ہیں، لوگوں کو دینے کے لیے زکات، تو اگر ایسا ہے تو میں دے دیتا ہوں کچھ پیسے، بڑی شرٹ آ جائے گی. پتہ یہ چلا کہ یہ بھی فیشن. یہ اپنی کمر کس کو دکھا رہا ہے بتاؤ؟ کس کو دکھا رہا ہے اپنی کمر؟ کیا کر رہا ہے بھائی تو؟ یہ پاگل ہونے کی علامت ہے یا نہیں ہے؟ یہ تو زندگی کا اپنا سکون خراب کر رہے ہو بھائی. زینت کا حکم ہے، لیکن زینت بھی اعتدال سے، دیکھنے میں برے مت لگو، بس صاف ستھرے کپڑے پہنے، نہا دھو کے اچھے بچوں کی طرح تمیز سے گھر سے باہر، بس اتنا کافی ہے مرد کے لیے. کمر دکھا رہا ہے اپنی، پتہ نہیں کس کو دکھا رہا ہے. تو اور بڑے ہیں فیشنوں میں، آپ کو پتہ ہی ہے، کوئی کٹنگ فرینچ کٹ، داڑھی کی واٹ لگائی ہوئی ہے. داڑھی رکھتے نہیں ہیں، رکھتے ہیں تو وہ عجیب سی ایک یہاں لگا دیا، باقی سارا وہ مونچھوں کے عجیب عجیب اسٹائل ہیں. تو یہ اور کوئی بال کسی نے یوں کر کے اٹھائے ہوئے ہیں جیسے وہ کبوتر کا گھونسلہ ہو کوئی اندر. یاد رکھیں بالوں کی نا تین کیفیات ہیں، یا تو پورا سر منڈائیں، مرد کے لیے پورا سر کیا کریں صاف، اور بال رکھنا ہے تو تین کیفیات ہیں بال کی. پہلی کیفیت یہ ہے کہ پٹے والے بال رکھیں، سارے بال چھوڑ دیں پیچھے کی طرف، بس وہ پیچھے سے لٹکتے رہیں اور پیچھے سے برابر کرتے رہیں، یا تو بیچ کی مانگ نکال لیں یا سارے بال پیچھے پھینک دیں. ایک کیفیت تو یہ ہو گئی. اور اگر بال چھوٹے رکھنے ہیں تو چاروں طرف سے برابر، سمجھ رہے ہیں کہ نہیں سمجھ رہے؟ یہاں سے بڑھا لیے، ادھر سے کم کر لیے، اور ادھر سے بڑھا لیے، یہ والا سائڈ تھوڑی سی کم کر لی، اس کی شریعت میں اجازت؟ بولو بھائی نہیں. اسی طرح کہیں سے بال ٹنڈ کرا لی اور کہیں سے چھوڑ دیے، اس کی بھی اجازت نہیں. جیسے فوجی کٹ بال ہوتے ہیں، اب فوجیوں کے لیے تو مجبوری ہے، لیکن فی نفسی ہی یہ عمل جائز؟ بولو بھائی نہیں ہے. کہ آپ نے گدی اڑا دی اوپر سے چھوڑ دیے بال، یہ بھی ایک قسم کا مسئلہ ہے، اور حدیث میں اس سے منع کیا ہے. مسئلہ کا مطلب اپنی شکل کو بگاڑنا ہے. آپ کو اگر وہ بگڑی بھی شکل نہیں لگ رہی تو یہ آپ کا فالٹ ہے. او بھائی دیکھو، کسی کے بدبو ہو اور آپ کو بدبو نہیں آ رہی تو یہ کس کی ناک کا فالٹ ہے؟ خوشبو ہے مگر آپ کو خوشبو نہیں آ رہی تو یہ خوشبو کا فالٹ نہیں ہے، یہ آپ کی ناک کا فالٹ ہے. تو یہ جو بالوں کی کٹنگ ہے، یہ کٹورا رکھ کے کٹا لیے، یہاں پیالہ رکھتے ہیں پورا گھما دیتے ہیں، اور ایسے ایسے بھی فیشن آ رہے ہیں کہ یہاں سے زیبرا کراسنگ سر پہ بنائی جا رہی ہے،
ہم جب کالج میں پڑھتے تھے تو عجیب عجیب بالوں کے اسٹائل ہوتے تھے. جب میں مدرسے میں گیا تو میں نے کہا یار یہ, کیونکہ ہم نے تو کئی سال وہ اسٹائل ہی دیکھے تھے, یہاں سے پف بنا رہے ہیں اور وہ شیشے کے سامنے کھڑے ہو کر نا گھنٹوں گھنٹوں اس پف کو آگے نکال کے سیٹ کر رہے ہیں اور عجیب عجیب اسٹائل دیکھے. میں جب مدرسے میں گیا تو وہاں میں نے طلبہ کے چہروں پہ نور بھی دیکھا, خوبصورتی بھی دیکھی, اور میں ان کو بالوں کو دیکھتا تھا کہ یہ تو سیدھا سیدھا کنگا اٹھاتے ہیں اور بال پیچھے کر لیتے ہیں, یہ تو نہ پف بناتے ہیں نہ ادھر کی مانگ نہ ادھر کی مانگ ایسے, اور پھر بھی اچھے لگ رہے ہیں اور زیادہ اچھے لگ رہے ہیں اور سکون میں ہیں. سب سے بڑی بات یہ کہ سکون میں ہیں, اور ہم کالج کے لڑکوں کو دیکھتے تھے یہ سکون میں نہیں ہے, کیونکہ جب فیشن میں غلو ہوتا ہے تو دل چاہتا ہے کہ آج اسٹائل تھوڑا سا اور چینج ہو جائے, کل اور چینج ہو جائے, پرسوں اور چینج ہو جائے. یہ چیز انسان کو اندر سے پریشان کرتی ہے, یہ خود ڈپریشن میں لے کے جاتی ہے انسان کو. انسان کو احساس نہیں ہوتا لیکن وہ جا رہا ہوتا ہے ڈپریشن کی طرف. بھائی نہا دھو کے تیار ہو کے شیمپو سے نہا لو, صابن سے نہا لو, اس کنگھی کرو, بس نکلو, بال پیچھے لٹک گئے نہیں ہے تو چھوٹے کر لیے, چاروں طرف سے برابر کر لیے, بس کافی ہے اتنا. تو میں یہ کر رہا تھا گائیڈنس نہ ہو تو انسان کو یہ بھی پتہ نہیں ہوتا کہ اس کا گیٹ اپ. آئی بروز بنا رہی ہیں خواتین, اللہ کی قسم بری لگتی ہے یہ آئی بروز, صاف پتہ چلتا ہے کہ یہ مصنوعی ہے, یہ قدرتی. ایک عجیب وحشت ہوتی ہے اس عورت کے چہرے پر جس نے اپنی بھووں کو کاٹا ہوا ہوتا ہے, ایک عجیب وحشت ہوتی ہے, لگ رہا ہوتا ہے کہ یہ تکلف ہے. تکلف, تکلف میں کبھی بھی اٹریکشن, بولو بھائی, نہیں ہوتی. دیکھو بعض لوگوں کا بات کرنے کا اسٹائل بڑا اچھا ہوتا ہے اور بعض کا اچھا ہوتا نہیں ہے مگر بناتے ہیں. تو جن کا قدرتی اچھا ہوتا ہے وہ اچھے لگتے ہیں, یا جو بناتے ہیں وہ اچھے لگتے ہیں؟ بھائی جیسا قدرتی اسٹائل ہے وہ تو اچھا لگے گا, لیکن اگر کسی نے نقل مارنا شروع کر دی تو پکڑا جاتا ہے کہ نہیں پکڑا جاتا, اور پھر برا لگنے لگتا ہے. بعض لوگوں کا اسٹائل اچھا نہیں بھی ہوتا لیکن نیچرل ہوتا ہے تو اچھا لگ رہا ہوتا ہے, تھوڑے دنوں میں وہی اچھا لگنے لگتا ہے انسان کو. بھائی بعض لوگ توتلے ہوتے ہیں, یا بعض لوگ کو باڈی لینگویج کا استعمال نہیں آتا وہ, لیکن تھوڑے دنوں میں نا وہی عمل ان کا کیا لگتا ہے, اس لیے کہ وہ نیچرل ہے, کو پتا ہے یار قدرتی ہے. بچے اچھے کیوں لگتے ہیں؟ اس لیے کہ جو دل میں وہ ان کی زبان پہ, تکلف نہیں کرتے, وہ زبان سیکھ رہے ہوتے ہیں, ٹوٹی پھوٹی بول رہے ہوتے ہیں, وہی اچھا لگتا ہے. لیکن جب بڑے ہوتے ہیں تو خام خواہ کے اسٹائل مارنا جب شروع کرتے ہیں تو پکڑے جاتے ہیں. تو فنکاری اداکاری سلیم الطبع لوگوں کو پسند نہیں ہوتی, فنکاروں کو پسند ہوگی جو خود کلاکار ہوں, فنکار ہوں, لیکن ایک نارمل آدمی کو جو فطرت کے راستے پر ہو اس کو کبھی بھی مصنوعی انداز پسند نہیں ہوتا, مصنوعی پسند نہیں ہوتا. تو اسی طرح یاد رکھو, جیسے تصنع, بناوٹ, تکلف بول چال میں اچھی نہیں لگتی, کہ آپ کسی کا اسٹائل کاپی کر رہے ہو اچھا نہیں لگتا, تو بالکل اسی طرح زینت میں تصنع, بناوٹ بھی انسان کو اچھی, بولو نا بھائی, نہیں لگتی. آپ نے اللہ کی بنائی ہوئی تصویر میں ہی تبدیلی کرنا شروع کر دی, اللہ نے آپ کو جو آئی بروز دی تھی اس کو آپ نے, ہر ایک کی آئی بروز اس کے حساب سے ہوتی ہیں, آپ نے اس کو کاٹ چھانٹ کے اپنے حساب سے ڈیزائن کرنا شروع کر دیا. اس عمل پہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے لعنت فرمائی ہے, لعنت فرمائی ہے اس عمل پہ, اور اس سے وحشت ہوتی ہے, اچھا نہیں لگتا. تو ہاں کوئی عیب پیدا ہو جائے اس کو دور کرنے کی اجازت ہے, جیسے کسی خواتین کے چہرے پہ بال اگاتے ہیں تو یہ نیچر نہیں ہے بلکہ یہ عیب ہے نا ایک, تو وہ بال ختم کیے جا سکتے ہیں. کیونکہ مرد کے چہرے پہ جو داڑھی ہے وہ تو نیچر ہے, آج تک کوئی مرد ایسا پیدا نہیں ہوا جس کے چہرے پہ بال, داڑھی کے بال نہ ہو, کوئی بیماری کی وجہ سے نہ ہو تو ایک الگ بات ہے, لیکن نارملی ایسا نہیں ہوتا. تو گیٹ اپ کیسا ہو, ہنسنے کا بھی نہیں پتا ہوتا. اگر مذہب, صحیح بتاؤں میں آپ کو, اگر مذہب کی گائیڈنس نہ ہونا تو انسان کو یہ بھی نہیں پتا چلے گا کہ ہنسنا کیسے ہے.
وہ تمیز سے ہنسنا بھی اس کو میں نے دیکھا ہے. ایک دم ہم بیٹھے ہوئے تھے, ایک دم کہیں سے آواز آئی, آواز آئی جیسے ٹرک کا جو ٹائر ہوتا ہے نا اس میں سے جب ہوا نکلنا شروع ہوتی ہے, پس کر کے ہوا نکلتی ہے. تو میں نے کہا یہاں کوئی ٹرک کا ٹائر ہے جس سے ہوا نکل رہی ہے. پتہ چلا ایک صاحب ہنس رہے ہیں, اسٹائل بنا رہے ہیں, وہ نیچرل انداز تو ہنسنے کا بولو نا بھائی, عجیب عجیب میں اسٹائل تو نہیں کر کے دکھاؤں گا نا میں, کر کے عجیب اسٹائل سے ہنس رہے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیسے مسکرایا کرتے تھے, کیسے ہنسا کرتے تھے, میں نے علماء کو دیکھا ہے, بزرگوں کو دیکھا ہے, ان کی ہنسی میں بھی اللہ نے بڑا لطف رکھا ہے, ان کو وہ ہنستے ہوئے بھی اچھے لگتے ہیں کیونکہ جو قدرتی طریقہ ہے نا ہنسنے کا اس کے حساب سے ہنس رہے ہیں. اور یہ عجیب عجیب آوازیں صرف شو مارنے کے لیے کہ جیسے مجھے بہت خوشی ہو رہی ہے. تو نہ انسان ہنس سکتا ہے نہ رو سکتا ہے. رونے کے بھی انداز ہیں, کب رونا یہ بھی نہیں پتا ہوتا اس کو. میتوں پہ جو رویا جاتا ہے کچھ تو قدرتی رو رہے ہوتے ہیں اور کچھ یہ دکھانے کے لیے رو رہے ہوتے ہیں کہ ہمیں اس سے بہت محبت تھی, کہیں یہ نہ سمجھنا کہ ہمیں اس سے محبت نہیں تھی. ہاں ہوا پھر وہ شروع ہو جائیں گے, کیونکہ اگر نہیں روئے تو اگلا سمجھے گا کہ اس کو تو محبت بولو بھائی تھی نہیں, پھر وہ روئے گا. تو یہ اللہ کا کتنا بڑا فضل ہوگا. عبادت تو آگے کی چیز ہے, عبادت کیسے کرنی ہے یہ تو کسی کو پتہ ہی نہیں ہے غیر مسلموں کو, تبھی وہ اپنی طرف سے اخپل طریقے سے عبادت کرتے ہیں. تو ان کو یہ بھی نہیں پتا کہ کس کی کرنی ہے, پھر جس کی کرنی ہے تو کیسے کرنی ہے. عجیب عجیب اسٹائل ہیں عبادت کے, کسی نے چوہے کو معبود بنا لیا, کسی نے بتوں کو معبود بنا لیا. تو وہ کہتے ہیں نا, ایک صاحب کہنے لگے کہ بھائی آپ اسلام پر عمل کیوں کرتے ہو؟ ہم نے کہا بھائی اسلام ہماری مجبوری ہے, اس لیے کہ اس کے علاوہ ہمارے پاس کوئی راستہ عمل کے لیے ہے ہی نہیں. کوئی آپ اس سے اچھا راستہ پیش کر دو تو ہم چل لیں گے اس پہ, وہ ہے ہی نہیں, راستہ ہی نہیں ہے. اچھا برا تو دور کی بات ہے, سرے سے گائیڈنس ہی نہیں ہے. اچھی گائیڈنس اور بری گائیڈنس تو جب ہوتی ہے جب دو گائیڈنس ہو, جب گائیڈنس ہے ہی نہیں. ایک آدمی کہہ رہا ہے کہ حیدرآباد جو راستہ جائے گا یہ والا بہتر ہے یا دوسرا والا, تو آپ کہیں دوسرا والا کہاں ہے بھائی, دوسرا والا کون سا ہے؟ تو کہ دوسرا والا تو مجھے بھی نہیں پتا. تو بھائی پھر جب دوسرا ہے ہی نہیں تو پھر یہی جائے گا, اس کے علاوہ تو کوئی راستہ ہے ہی نہیں. جب 10-15 راستے ہوں پھر آپ سوچتے ہو کہ ان میں سے کس کو سلیکٹ کریں, جب راستہ ہی نہیں ہے کوئی. جب کسی قوم کو یہی نہیں پتا کہ حلیہ کیسا ہونا چاہیے, جب کسی قوم کو یہی نہیں پتا کہ لباس کیسا کتنا ہونا چاہیے یہ بھی نہیں پتا. لباس کیسا ہونا یہ تو اگلا اسٹیپ ہے نا, اس سے پہلے ہے کہ لباس کتنا ہونا چاہیے. دنیا کو یہ بھی معلوم, تبھی تو آپ دیکھو نا نیکریں پہن کے گھوم رہے ہیں. اور نیکر بھی ہوتا ہے کچھا, ایک ہوتا ہے کچھا پنجاب میں کہتے ہیں. بلکہ ایک صاحب نے کہا ایک انڈر ویئر دکھایا, بولا اس کو کہتے ہیں سپورٹر, اس کا کام ہے صرف سپورٹ کرنا کہ آپ کی جتنی چیزیں ہیں وہ اپنی جگہ پہ موجود رہیں, سپورٹ کرے گا بس. یہ وہ صرف ایک باریک سی لکیر ہوتی ہے, تار ہوتی ہے جو آپ نے پہن لی ہے. گورے اس کو بھی حلال سمجھتے ہیں, کیا خیال ہے بھائی؟ بلکہ یہ بھی گائیڈنس نہیں ہے کہ یہ بھی پہننا ہے یا نہیں ہے. بعض لوگ یہ بھی نہیں پہنتے. ہم ابھی ازبکستان میں تھے تو وہاں ایک ہوٹل میں ٹھہرے ہوئے تھے, ہمیں ایک سوئمنگ پول نظر آیا ہوٹل کے اندر بڑا زبردست. تو ہم نے سب ساتھیوں نے کہا چلو بھائی سوئمنگ کرتے ہیں. اس میں ایک انگریز بھی نہا رہا تھا, رشیا کا تھا, وہ انگریز تو نہیں کہیں گے اس کو, رشین جو روسی. تو ہمیں کیا, ہم نے کہا نہا رہا ہے تو ہم بھی نہانا شروع. تھوڑی دیر میں وہ نکل کے باہر گیا تو وہ لڑکے ایک دم نہ ہوا, ایک دم شور شرابہ شروع. میں نے کہا کیا ہو گیا, پتہ چلا کہ بالکل ابے کمبخت سپورٹر ہی پہن لیتا ہیں. ہمیں کیوں شرمندہ کر رہا ہے بھائی, بالکل. اس نے کہا ایسے ہی اٹھ کے باہر نکل گیا اور جا رہا ہے ایسے سب کے سامنے چلتا ہوا. تو گائیڈنس نہیں ہے تو یہ بھی نہیں پتا کہ لباس پہننا ضروری بھی ہے یا نہیں ہے, اور اگر پہننا ہے تو کتنا پہننا ہے.
مرد کا لباس کتنا ہوگا، عورت کا لباس کتنا ہوگا، کوئی رہنمائی نہیں ہے. اسلام نے بتایا کہ کم سے کم ناف سے لے کے گھٹنے تک یہ مرد کے لیے چھپانا، بولو بھائی، ضروری ہے. اس سے کم اور اس سے زیادہ مختصر ڈریس پہننے کی آپ کو اجازت نہیں ہے. برہنہ ہو کے لوگوں کے سامنے گھومنے کی آپ کو اجازت نہیں ہے. یہ کس نے کہا؟ ہمارے رب نے کہا. عرب پہلے بیت اللہ کا طواف کرتے تھے برہنہ ہو کے، اور کہتے تھے کہ جن کپڑوں میں ہم گناہ کرتے ہیں ان کپڑوں میں ہم اللہ کے گھر کا طواف نہیں کر سکتے. بڑی عجیب لاجک تھی ان کی. اللہ نے منع کر دیا، ٹھیک ہے نا، لباس پہن کے طواف کرو. وہ کہتے تھے کہ جب ہم حج کر کے گھر واپس آئیں گے تو دروازے سے داخل نہیں ہوں گے، کیونکہ اس دروازے سے ہم نکل کر گئے ہیں گناہ کی حالت میں، تو ہم دیوار سے ٹاپ کر آئیں گے. تو اللہ نے فرمایا وَآتُ الْبُيُوتَ مِنْ أَبْوَابِهَا، تمیز سے گھروں میں دروازے سے داخل ہوا کرو. گھر میں انٹری کے لیے کیا ہے؟ دروازہ بنایا جاتا ہے، پھلانگے چھتیں پھلانگ پھلانگ کے آنا. کوئی مجبوری ہو، گھر والے گیٹ کا دروازہ نہیں کھول رہے، یا آپ رات کو لیٹ پہنچ رہے ہو اور بیگم کو یہ بتانا چاہتے ہو کہ میں تو ایک گھنٹے سے اس کمرے میں بیٹھا ہوا ہوں، ایسی کوئی مجبوری ہو تو پھر تو آدمی پھلانگ کے آئے. لیکن نارمل حالات میں آپ اس طرح سے دیکھو، کیسے اچھی اچھی ترکیبیں بتا رہا ہوں آپ کو میں. تھینکس فار واچنگ، ڈونٹ فارگیٹ ٹو لائک، کمنٹ، شیئر اینڈ سبسکرائب ٹو مفتی طارق مسعود، فیمس اسکالر.